صدارتی الیکشن کی تیاریاں مکمل، تمام انتخابی سامان پہنچا دیا گیا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس یاور علی ریٹرننگ آفیسر کے فرائض انجام دیں گے۔ پنجاب اسمبلی میں دو پولنگ بوتھ تیار کیے گئے۔ بوتھ نمبر ایک میں سیریل نمبر ایک سے 186 تک کے ارکان ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ بوتھ نمبر دو میں سیریل نمبر 187 سے 354 تک کے اراکین اسمبلی ووٹ ڈالیں گے۔ پولنگ صبح 10 بجے تا شام 4 بجے تک ہوگی۔ ووٹرز کے لیے ہدایت نامہ آویزاں۔ وفاق سے گریڈ 21 کے افسر کیپٹن ریٹائرڈ اعجاز احمد کی خدمات پنجاب حکومت کے سپرد، نوٹیفیکیشن جاری۔ کیپٹن ریٹائرڈ اعجاز احمد کو پنجاب میں اہم عہدہ دیے جانے کا امکان۔ کیپٹن ریٹائرڈ اعجاز احمد وفاقی محکمہ صنعت و پیداوار میں ایڈیشنل سیکرٹری تعینات تھے۔ قائم مقام ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی کا رات گئے شہر کے مختلف مقامات کا دورہ۔ فرخ قیوم بٹ نے شہر کی سڑکوں کی دھلائی و صفائی کا جائزہ لیا۔ مال روڈ پر کمپنی کے دیگر افسران کے ساتھ میکینیکل واشنگ اور سویپنگ کی نگرانی بھی کی۔ جی ایم آپریشن سہیل انور ملک اور مینیجر نائٹ آپریشنز رانا معاذ بھی ہمراہ تھے۔ اور پنجاب فوڈ اتھارٹی ان ایکشن، مختلف فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ۔ قذافی اسٹیڈیم میں وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری، ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی سربراہی میں کارروائی۔ ناقص صفائی اور غیر معیاری اشیاء پر ریسٹورانٹ سیل، جبکہ بہترین معیار صاف صفائی ستھرائی پر ریسٹورانٹ کو شاباشی بھی دی گئی۔